پاکستان میں پہلی بار جدید اور منفرد پین قرآن جس میں شامل 20 سے زائد قرآ کی آواز میں قرآن مجید بما ترجمہ ڈاکٹر اسرار احمد مولانا مودودی اور ڈاکٹر فرحت ہاشمی کی تفاسیر قصص الانبیاء نبیوں کے قرآنی واقعات پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری دعائیں حسن المسلم مزید عالمی ایوارڈ یافتہ رحیق المختوم مکمل آڈیو کے ساتھ حج عمرہ کے ارکان و فرائض کی مکمل تفصیل ریاض الصالحین اور نورانی قاعدہ نیز صحیح البخاری مکمل بالترتیب تمام ابواب شامل ہیں پین قرآن کے پیکج میں شامل 16 سطری تجویدی قرآن جی ہاں اب آپ یہ تحفہ حاصل کر سکتے ہیں دارالاندلس اور اسلامک بک کمپنی کے کسی بھی شو روم سے یا ابھی آرڈر کریں دارالاندلس.pk